ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اللہ مالک الملک نے ان لوگوں پر لعنت کی ہے جو سود کھانے والے ہیں، کھلانے والے ہیں، اور سود پر گواہ بننے والے ہیں، اور اس کی کتابت کرنے والے ہیں. اسی طرح فیصلوں کو خریدنے کے لیے رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں ہی ملعون ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو فطرت کے قریب رکھنے کے لیے پیغامات دیے. فرمایا، لعن اللہ الواشمات والمستوشمات والنامصات المتنمصات المتفلجات للحسن المغیرات خلق اللہ. ایسی عورتوں پہ لعنت ہے جو وشم کروانا جو وشم کروانے والی ہیں اور کرنے والی ہیں. ایسی عورتیں جو اپنے چہروں پہ نشانات لگاتی ہیں، ایسی عورتیں جو اپنے پلکوں سے اوپر کے بالوں کو صاف کرتی ہیں، اور ایسی عورتیں جو دانتوں میں فاصلہ کروا کر حسن کو پیدا کرنا چاہتی ہیں، اور ایسی عورتیں جو اللہ کی تخلیق میں تبدیلی کرنا چاہتی ہیں، ایسی عورتیں ملعون ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات سے منع کیا. اللہ تعالیٰ نے جو چیز پیدا کی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے حسن رکھا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے حکمت رکھی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مالک الملک ان بالوں کو بغیر حکمت سے اگا دے، اور عورت اپنی منمانے ڈیزائن کرے اور ان کو صاف کر دے یا اس میں تغیر لائے؟ فرمایا، ایسی عورتیں ملعون ہیں. بلکہ دوسری روایت میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انہ قد لعن الموصولات، جو نقلی بال استعمال کرتی ہیں ایسی عورتوں پہ لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی، کہتی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتی ہوں، کیا میں اس کے سر پہ نقلی بالوں کا اضافہ کر سکتی ہوں؟ قال لا انہ قد لعن الموصولات، بلا شبہ ایسے نقلی بالوں کا اضافہ کرنے والیوں پہ اللہ کی لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات بھی سمجھائی کہ وہ حلال توشے کو حاصل کریں، چوری اور اس طرح کے مذموم افعال سے گریز کریں. فرمایا، لعن اللہ السارق یسرق البیضہ فتقطع یده ویسرق الحبل فتقطع یده. ایسے چور پہ اللہ کی لعنت ہے جو لوہے کی ڈھال چوری کرتا ہے اور اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، اور ایسے چور پہ لعنت ہے جو آہنی تاروں کو جس کے ساتھ کشتیوں کو باندھا جاتا ہے، ایسی لوہے کی رسیوں کو چوری کرتا ہے اور اس کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے. ایک شخص جب ربع دینار کی چوری کرتا ہے تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے. والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور مرد ہو یا عورت، ان کے ہاتھوں کو کاٹ دیا جائے. جزاء بما کسب نکالا من اللہ، یہ بدلہ ہے جو انہوں نے مسلمانوں کے مال کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی. لعن اللہ السارق یسرق البیضہ، اور علماء یہ بھی لکھتے ہیں، ایسے چور پہ لعنت ہے جو پہلے تو انڈے کو چوری کرتا ہے، پھر اس کی عادت بن جاتی ہے، اور اتنی بڑی چوری کرتا ہے کہ جس پہ اس کا ہاتھ کٹ جاتا ہے. وَلَعْنَ اللَّهُ السَّارِقِ يَسْرِقُ الْحَبْلَ فَتُقْطَعُ يَدُهُ، اور ایسے چور پہ لعنت ہے جو پہلے تو رسی چراتا ہے، پھر چراتے چراتے عادت بن گئی، پھر ایسی چیز اس نے چرائی کہ اس کا ہاتھ کٹ گیا. بنیاد انڈے سے
اور بنیاد رسی سے بنی اور آخر اپنے ہاتھوں کی نعمتوں سے محروم ہو گیا۔ اللہ مالک الملک امت کے ہر فرد کو چوری سے محفوظ فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو خیر خواہی کا درس دیا، امت کے اندر ایک دوسرے کے لیے ہمدردی، خیر خواہی، محبت، الفت، مودت کو پیدا کرنے کے پیغامات دیے، اور ہر اس پہلو سے امت کو دور رکھا جس سے کسی مسلمان کو کسی مسلمان کی وجہ سے تکلیف ہو۔ اس لیے فرمایا اتقوا الملاعن الثلاث، تین لعنت والی چیزوں سے بچ جائیے، البراز فی الموارد وقارعة الطریق والظل۔ کسی مسلمان کے لیے لائق نہیں ہے کہ وہ سائے میں جہاں کوئی مسلمان آ کے آرام کر سکتا ہے، کسی سائے میں یا جہاں مسلمان پانی لینے کے لیے تشریف لاتے ہیں، کسی گھاٹ پر یا کسی راستے میں قضاء حاجت نہ کرے۔ جو ایسا کام کرتا ہے ملعون ہے، وہ لعنت کا مستحق ہوگا، اس سے مسلمانوں کو کوفت اور تکلیف ہوگی۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں شریعت کے ان روشن پہلوؤں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا من آذى المسلمین فی طرقهم، جو مسلمانوں کے راستوں میں ان کو تکلیف دیتا ہے، جو مسلمانوں کو ان کے راستوں میں تکلیف دیتا ہے، وجبت علیہ لعنتهم، اس پر تو مسلمانوں کی لعنت واجب ہوگی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ قرآن مجید جو نازل ہوا ہے وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ جو ظلم کرنے والے ہیں ان پر بھی لعنت ہے۔ اللہ مالک الملک فرماتے ہیں أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ، خبردار ظالموں پہ اللہ کی لعنت ہے، اور فرمایا جھوٹوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے، اور فرمایا جھوٹ بولنے والوں پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، جو جھوٹ بولنے والے ہیں ان پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو رحم کا درس دیا، رحم دلی کا درس دیا، نرمی کا درس دیا۔ فرمایا ان الرفق لا يكون في شيء الا زانه ولا ينزع من شيء الا شانه، نرمی جس چیز میں آ جائے وہ چیز خوبصورت بن جاتی ہے، اور جس چیز سے نرمی کو کھینچ لیا جائے وہ بدنما بن جاتی ہے۔ اس لیے فرمایا لعن الله لعن الله من مثل بالحيوان، جو شخص کسی حیوان کے ساتھ بھی مسلح کرتا ہے، کان کاٹنا، ناک کاٹنا، ہونٹوں کو کاٹنا، یہ مسلح ہے۔ فرمایا جو کسی حیوان کے ساتھ بھی مسلح کرتا ہے ملعون ہے، چے جائے کہ اشرف المخلوقات انسان کے ساتھ کوئی اس پہلو کو اختیار کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا اذا شهر المسلم على اخيه سلاحا، جب کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی پہ اسلحہ تان لیتا ہے، فلا تزال ملائكه الله تلعنه حتى يشيمه عن، اللہ کے فرشتے اس پر لعنت بھیجتے ہیں جب تک وہ اسلحہ اپنے مسلمان بھائی سے دور نہیں کر لیتا۔ بلکہ دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الملائکۃ لتلعن احدکم اذا اشار الى اخیه بحدیدہ، جب کوئی شخص لوہے کے ساتھ اشارہ ہی کرتا ہے کسی مسلمان کی طرف تو فرشتے تم پہ لعنت بھیجتے ہیں۔
وَإِنْ كَانَ أَخَاهُ لِأَبِيهِ وَأُمِّهِ. اگرچہ کوئی شخص اپنے سگے بھائی جو باپ کی طرف سے بھائی ہے یا ماں کی طرف سے بھائی ہے اگرچہ اس کی طرف بھی کوئی لوہے کے ساتھ اشارہ کرے اس پر بھی لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الدنیا ملعون, دنیا ساری کی ساری ملعون ہے, ملعون ما فیہا, اور اس میں جو کچھ ہے وہ بھی ملعون ہے, الا ذکر اللہ وما والاہ او عالما او متعلما, ایک علم سیکھنے والا, ایک علم سکھانے والا, ایک اللہ کا ذکر اور اس کے متعلقات, یہ ملعون نہیں, یہ اللہ کی رحمت کے مستحق ہیں. ذکر کرنے والا, علم سیکھنے والا, سکھانے والا اور اللہ کا تقرب حاصل کرنے والا, اللہ کا تقرب حاصل کرنے والا, یہ اللہ کی رحمت کے قریب ہے. اس لیے ایسے لوگوں کو اللہ مالک الملک نوید سناتے ہیں, ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, اللہ کی رحمت احسان کرنے والوں کے قریب ہے, جو اپنے آپ پہ احسان کرتا ہے, اپنے آپ کو اللہ کے سامنے گرا لیتا ہے, اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے. میری اللہ سے دعا ہے اللہ مالک الملک ہم سب کو لعنت سے محفوظ فرمائے اور ایسے اعمال سے بچائے جس سے انسان لعنت کا مستحق بنتا ہے.